बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडवोकेट इजाज़ अहमद नवाब और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कानून की दुनिया। इमरान खान का जानशीन कौन है? आज पहली बार बाकायदा तौर पर हसन खान न्याजी के वालिद हफीजुल्लाह न्याजी की तरफ से ऐलान कर दिया गया है और बड़ी मंतक के साथ प्रॉपर ऐलान किया गया है। दूसरा, हाफिज नईमुर रहमान ने जो इमरान खान के बारे में इसराइल को लेकर बयान दिया है उसका बाकायदा तौर पर जवाब दे दिया गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, इमरान खान की तरफ से। और तीसरा, इस वीडियो का सबसे अहम और इंकशाफ शुदा पार्ट वो ये होगा कि इमरान खान ने बजरिया अलीमा खानम मोहसिन नकवी वजीर दाखिला को लाजवाब कर दिया है और पहली बार बाकायदा तौर पर नाम बता दिया है उस बंदे का जिसके जरिए इमरान खान को ऑफर की गई, और कौन सी ऑफर की गई ये भी बता दिया है आज। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इमरान खान का जानशीन, आपको पता है कि कुछ दिन पहले एक बाकायदा प्रॉपर कैंपेन चलाई गई जानशीनी ग्रुप के नाम से, और ये कैंपेन चलाई गई अलीमा खानम के खिलाफ। अब ये जानशीनी ग्रुप कि इमरान खान का ये जानशीनी ग्रुप है, अवाम की इसको हमायत हासिल है, अवाम इसके साथ चलेगी वगैरह वगैरह, ये सारे सिलसिले, ये सारी बातें चलती रही। और फिर बाकायदा तौर पर इमरान खान को, अलीमा खानम को इस पर खामोश रहने का कहा गया। एक बाकायदा एक प्रॉपर ग्रुप था जो कह रहा था कि जो अलीमा खानम है इल्जाम लगा रहा था कि ये इमरान खान का जानशीनी ग्रुप है, यानी कि ये इमरान खान का जानशीन बनना चाहते हैं। दूसरी तरफ कुछ दिन पहले अली मीन गनपुर ने भी अलीमा खानम पर रियाला जेल के बाहर जब उन्होंने इमरान खान से 2.5 घंटे मुलाकात की तकरीबन पिछले मंडे को, तो अलीमा खानम पर यह इल्जाम लगाया कि अलीमा खानम सोशल मीडिया को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया को कंट्रोल करती हैं। अलीमा खानम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चेयरमैन बनना चाहती हैं। अलीमा खानम MI की एजेंट है। तो दूसरा कि इमरान खान का सियासी जानशीन होगा कौन? पहले नंबर पर मैं आपको ये बताता चलूं कि सियासी जानशीन उसका होता है जिसको खत्म किया जा रहा हो। जब आप जानशीन की बात करते हैं तो इसका मतलब यह है कि आप इमरान खान के खत्म होने की उम्मीद लगाए बैठे हैं। बहरहाल सियासी जानशीन का बाकायदा तौर पर लॉजिकली आज मंतक शुदा नाम दिया है हफीजुल्लाह खान न्याजी, जो कि इमरान खान के बहनोई भी हैं। बैरिस्टर हसन खान न्याजी के वालिद साहब हैं। उन्होंने मंतक के साथ समझाया कि इमरान खान की हकीकी जानशीन इस वक्त अलीमा खानम है। और वो कैसे? वो इस तरह से कि उन्होंने कहा कि इमरान खान का इस वक्त बयानिया है मजामत का, और इमरान खान के मजामत के बयानिया को इस वक्त जो लेकर चल रही है, बाकायदा तौर पर चल रही है, वो अलीमा खानम है, इसके अलावा कोई नहीं है। फिर उन्होंने एग्जाम्पल भी दी। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ का बयानिया लेकर चली मरियम नवाज, भुट्टो का बयानिया लेकर चली बेनजीर भुट्टो, और इमरान खान का जो इस वक्त बयानिया लेकर चल रही है मजामत का बयानिया, जो कि इमरान खान का बयानिया है ही है, वो बयानिया लेकर चल रही है अलीमा खानम। चलिए, ये तो हो गई हफीजुल्लाह खान न्याजी की गुफ्तगू। अब मैं आपको बताता हूँ अलीमा खानम को चेयरमैन कौन बनाना चाहता है, कौन सी ऐसी शख्सियत है, क्या वो MI है? कौन सी ऐसी ताकत है जो अलीमा खानम को इमरान खान का जानशीन समझती है? वो कौन सी ऐसी शख्सियत है जो अलीमा खानम को चेयरमैन PTI देखना चाहती है? वो कौन सी ऐसी ताकत है जो चाहती है कि इमरान खान के अंदर होते हुए, जेल में होते हुए, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मामलात हैं वो चलाए, अलीमा खानम चलाए? वो एक ताकत है, वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान की पब्लिक है, इमरान खान की अवाम है, इमरान खान का वोटर है, इमरान खान के चाहने वाले हैं, फॉलोअर्स हैं, फैंस हैं, कुछ भी कह लें। इमरान खान के फैंस भी मौजूद हैं, फॉलोअर्स भी मौजूद हैं, बतौर लीडर इमरान खान के फॉलोअर्स मौजूद हैं, इमरान खान के पीछे कौम मौजूद है। तो इमरान खान की जो अवाम है, वोटर्स हैं, सपोर्टर्स हैं, कारकुन हैं, उनके अलावा जो कि बाकायदा तौर पर सियासत में मौजूद है, जिनके पास ओहदे मौजूद हैं, उनके अलावा जो अवाम है वो चाहती है कि इमरान खान का बयानिया लेकर, इमरान खान का पैगाम लेकर, इमरान खान का जो कॉज है उसको लेकर अलीमा खानम चले। और इस वक्त अवाम को सिर्फ और सिर्फ इमरान खान के बाद जिस पर यकीन है, सबसे ज्यादा और सॉलिड यकीन है, वो अलीमा खानम है। अब दूसरी बात, आपको पता है कि कुछ दिन पहले इमरान खान तो बारहा कह चुके हैं, एक बार नहीं,
بارہا کہہ چکے ہیں عمران خان کہ مجھے آفر دی گئی ہے 2 سال چپ رہو، 3 سال چپ رہو، ملک چھوڑ جاؤ، بنی گالہ چلے جاؤ، نظام کو ایکسیپٹ کر لو، اپنے کاز سے پیچھے ہٹ جاؤ، اپنے موقف سے پیچھے ہٹ جاؤ۔ عمران خان ایک بار نہیں بارہا کہہ چکے ہیں، کئی بار کہہ چکے ہیں کہ مجھے آفرز ہوئی ہیں۔ جب کچھ دن پہلے محسن نقوی صاحب، آپ کو پتا ہے کہ محسن نقوی صاحب وزیر داخلہ ہیں، وزیر داخلہ صاحب اور چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ، اور بقول رانا ثناء اللہ صاحب کہ اگر محسن نقوی صاحب چاہتے تو وزیر اعظم بھی بن سکتے تھے۔ محسن نقوی صاحب بہت ہی اس وقت ہمارے نظام کے پاورفل ٹول ہیں، وہ جو کچھ چاہیں، جو آرڈر کریں، جو چاہیں وہی ہوتا ہے۔ محسن نقوی صاحب نے کچھ دن پہلے ایک سٹیٹمنٹ دی، انہوں نے کہا کہ عمران خان ایویں کہتے رہتے ہیں کہ مجھے آفر ہوئی، مجھے آفر ہوئی، کسی ایک کا نام تو بتائیں نا ذرا کہ مجھے آفر ہوئی تھی، کسی ایک کا نام تو بتائیں کہ مجھے آفر ہوئی تھی، پھر ہم دیکھتے ہیں۔ اب آج باقاعدہ طور پر عمران خان نے اپنی بہن علیمہ خانم کے ذریعے بتا دیا، عوام کو بتا دیا ہے کہ مجھے کس نے آفر، نام دے دیا ہے، اور علیمہ خانم نے باقاعدہ کہا ہے نام بتا کے کہ جائیں آپ محسن نقوی پوچھ لیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ محسن نقوی کا اس بارے کیا جواب آتا ہے۔ علیمہ خانم نے آج بتایا ہے کہ عمران خان کو 4 اگست کو گرفتاری سے ایک دن پہلے، جب عمران خان کو گرفتار کیا گیا تھا، اس سے 5 اگست کو عمران خان گرفتار ہوئے تھے جج ہمایوں دلاور کے فیصلے کی روشنی میں۔ 4 اگست کو علیمہ خانم نے بتایا کہ برٹش فارن سیکرٹری کے ذریعے 4 اگست کو عمران خان کو یہ آفر کی گئی تھی کہ آپ باہر چلے جائیں۔ تو اب عمران خان نے علیمہ خانم کے ذریعے نام بتا دیا ہے کہ اس شخصیت نے عمران خان کو آفر کی تھی کہ آپ ملک چھوڑیں، باہر چلے جائیں، اور وہ شخصیت تھی برٹش فارن سیکرٹری۔ اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے محسن نقوی پہ، محسن نقوی صاحب اس کا کیا جواب دیتے ہیں، محسن نقوی صاحب تحقیقات کرتے ہیں یا نہیں کرتے، برٹش سیکرٹری کو اس معاملے کے اندر لے کر آتے ہیں یا نہیں، اس سے کوئی وضاحت جاری کرواتے ہیں یا نہیں، اب یہ دیکھنا باقی ہے۔ لیکن عمران خان نے، کیونکہ عمران خان تو کہتا ہے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، علیمہ خانم نے آج بھی بتایا کہ ہم نے عمران خان صاحب کو کہا کہ باہر تو باتیں ہو رہی ہیں کہ ایک نئی جگہ تیار کی جا رہی ہے جہاں آپ کو شفٹ کیا جائے گا، تو خان صاحب نے کہا کہ مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو دیکھتے ہیں آپ محسن نقوی صاحب کیا کرتے ہیں۔ تیسرا، حافظ نعیم الرحمان، جس نے عمران خان پر اسرائیل والے معاملے کو لے کر بڑی تنقید کی ہے، 2 دن پہلے انہوں نے تقریر کی، ہم تو سارے جانتے ہیں، آپ بھی جانتے ہیں کہ پاکستان میں کون سی پولیٹیکل پارٹی کس ایجنڈے پر کام کرتی ہے، کس طرح سے کام کرتی ہے، اور ان کے کام کرنے کا طریقہ انداز کیا ہے۔ اب جماعت اسلامی کو بھی سارے جانتے ہیں، یہ تحریک لبیک والوں کو بھی سارے جانتے ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی جانتے ہیں، پیپلز پارٹی اور نون لیگ اور یہ جو ANP کی آپسی لڑائی ہے، اس کے پیچھے وجہ کیا ہے وہ بھی سارے جانتے ہیں۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف، خاص طور پر عمران خان کو بھی سارے جانتے ہیں۔ اس وقت جو میچ پڑا ہوا ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا اور عمران خان کا، باقی تو سارے سپورٹنگ رول ہے۔ میچ اصل میں تو پڑا ہے عمران خان کا اور اسٹیبلشمنٹ کا، باقی سارے سپورٹنگ رول ہے، سارے سپورٹنگ رول ادا کر رہے ہیں۔ حافظ نعیم الرحمان صاحب نے عمران خان پر 2 دن پہلے تنقید کی، حیران کن طور پر انہوں نے کہا کہ عمران خان اسرائیل کی تنقید نہیں کرتے۔ اللہ کے بندے، وہ جیل میں پڑا ہوا ہے، وہ جیل میں ہو کر بھی ہر انسان کے لیے، ہر اس بندے کے لیے جس پر ظلم ہوتا ہے اس کے لیے آواز اٹھاتے ہیں۔ عمران خان جیل میں ہے، آپ تو باہر بیٹھے ہیں نا، آپ تو تقریر کر رہے ہیں، آپ تقریر کر کے بھی اسرائیل کی مذمت نہیں کر سکے، آپ تو تقریر کر کے بھی اسرائیل کی مذمت نہیں کر سکے، اور آپ نے عمران خان کا تو نام لے لیا، آپ نے اپنے سینیٹر کا نام کیوں نہیں لیا بھائی؟ مشتاق احمد خان جو سینیٹر جماعت اسلامی کے رہ چکے ہیں، وہ اس وقت اسرائیل کی تحویل میں ہے، اسرائیل کی غیر قانونی ناجائز، اسرائیل کی ناجائز قید میں، ناجائز حراست میں ہے، اس کا نام حافظ نعیم الرحمان نے نہیں لیا، لیکن عمران خان کا نام اس کو یاد آ گیا کہ عمران خان نے اسرائیل پر تنقید کیوں نہیں کی، اسرائیل کی مذمت کیوں نہیں کی۔ آپ آزاد ہوتے ہوئے اسرائیل پر مذمت نہیں کر سکے۔ ہاں، جب آپ نے میئر کراچی بننا تھا، حافظ نعیم الرحمان صاحب، جب آپ نے میئر کراچی بننا تھا تو عمران خان سے بنی گالہ میں ادھر زمان پارک میں ملاقات کے لیے چلے گئے تھے، تو اب آپ چلے جائیں نا ذرا، حافظ جی جیل میں بھی چلے جائیں نا، عمران خان سے کریں ملاقات، عمران خان سے ان کا موقف لیں، عمران خان سے پوچھیں کہ آپ نے اسرائیل کی مذمت کیوں نہیں کی، عمران خان کو بتائیں ساری سچویشن اور عمران خان کا موقف لے لیں، ملاقات کریں، موقف آ کے باہر عوام کو بتا دیں کہ عمران خان نے یہ موقف اختیار کیا، لیکن نہیں، صرف آپ نے تقریر کرنی ہے۔ اور اب
باقاعدہ طور پر حافظ نعیم الرحمان کو بھی پاکستان تحریک انصاف نے باقاعدہ طور پر جواب دے دیا ہے۔ آج عمران خان کی اڈیالہ جیل میں ملاقات ہوئی ہے توشہ خانہ 2 کیس میں اپنی فیملی کے ساتھ، وکلا کے ساتھ۔ دیکھتے ہیں کہ آج کا عمران خان کا میسج جو ہے، پیغام جو ہے وہ کیا آتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔